الله الأزلي الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. سورة صاد ہے، سورے کی ابتدا جس کلمے سے جس حرف سے ہو رہی ہے اسی مناسبت سے سورے کا نام بھی ہے. دیگر چند سورے جیسا گزرے اور چند آئیں گے جن کی ابتدا حروف مقطعات سے ہے، بس اسی طرح اس سورے کی بھی ابتدا یہاں صاد سے ہے، کہیں الف لام میم سے ہے، کہیں الف لام را سے ہے، کہیں الف لام میم را سے ہے، کہیں نون سے ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ راز و رموز کی چیزیں ہیں جو رب العزت اور جس پر قرآن نازل کیا گیا ان کے درمیان میں دوسرے عام انسانوں کے لیے بھی سارے عربی زبان کے اوپر اس وقت کی دنیا میں اس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا. ساری دنیا کے، چاہے سمندر کے اس پار ہو کے اس پار ہو، سارے ممالک میں بسنے والے انسانوں کے مقابلے میں عربوں کو دعوت تھا، دعویٰ یہ تھا کہ ہم عرب ہیں، خوب زبان کو جاننے والے، ڈھنگ اور سلیقے سے زبان کا استعمال کرنے والے. یہ ایک بڑا کمال ہوتا ہے. آج کل بہت کم ہو گیا ہے گھرانوں میں اپنے بچوں کی تربیت میں ابتدا ہی سے ان کی گفتگو طرز کلام کے اوپر توجہ دی نہیں جا رہی ہے، بلکہ اکثر مدارس میں بھی برائے نام سبجیکٹ مضمون لے لیا جا رہا ہے، لیکن اس کا کمال اور زبان کا طریقہ استعمال صلاحیت پیدا نہیں ہو رہی ہے، جبکہ سب سے ایک اہم پہلو ہے. گھریلو اور محلے والی زندگی گفتگو کے انداز کو سمجھنے لگا ہے انسان کہ مجھے بھی یہ زبان آتی ہے. یہ غلط فہمی ہے. زبان ایک الگ چیز ہے، اس کے اندر ایک مٹھاس ہے، اس کے اندر ایک کمال ہے، اس کے اندر ایک شیرینی پیدا ہوتی ہے، سننے والے کے اندر اس میں جاذبیت پیدا ہوتی ہے. تو اس طرح عربوں کو دعویٰ تھا کہ اپنی زبان کے اوپر، تو اللہ تعالیٰ نے کلام کا ابتدا صاد سے کیا. چلو اے دعوے داروں، ہے تمہارے اندر اس کی طاقت سمجھنے کی؟ تم سمجھ بھی نہیں سکتے، بس چند ایک چیزیں آ گئی تو دعویٰ کر بیٹھے، جبکہ انتہائی کمزور قسم کے لوگ ہو. تو اسی طرح سارے دین والے معاملات میں بھی، دنیا والی چیزوں کے اندر بھی تمہارے جھوٹے دعوے ہیں. توحید کے بارے میں بھی جھوٹے دعوے ہیں. اللہ کا اقرار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی توحید میں گڑبڑ، شرک کرتے ہو، اور اپنے کمزور عقل اور فہم کے ساتھ اقیاس اور ظن اور وہم کر لے کر کہ یہ صحیح ہے سمجھ بیٹھے، اور جو کرتے چلتے ہو یہ دعویٰ کہ ہم صحیح ہیں دوسرے غلط ہیں. کیوں نہیں مانتے سنتے جس نے تمہیں پیدا کیا؟ جو صحیح کیا ہے، ڈھنگ کیا ہے، وہ سمجھائے گا، بتائے گا کس غرض کے لیے پیدا کیا ہے. اس سورے میں ابتدا سے انتہا تک صرف توحید سے متعلق، توحید پر قائم رہنے والے بندوں کا بھی چند بندوں کا تذکرہ درمیان میں آئے گا. ابتدا انتہا صرف توحید کا سبق. عقیدہ اصل ہے، عمل بعد میں بعد میں بعد میں، نماز بعد میں بعد میں، روزہ بعد میں بعد میں، زکوٰۃ بعد میں بعد میں. لیکن ہم نے سمجھ لیا کہ چلو نماز کو چلو بھائی، چلو نماز چلو بھائی، دین آ گیا. نماز ساری چیزوں کی طرف توجہ بڑھاتی ہے، عقیدہ ہے. اس لیے
نبوت کے ابتدائی 10 سال خاص طور پر مکے کی زندگی کے کسی چیز کا حکم نہیں دیا گیا آپ کو, کسی چیز کا حکم نہیں دیا گیا. صرف صحیح عقیدہ کیا ہے, اپنا خالق کون ہے, معبود کون ہے, زندگی کیا ہے اس کو سمجھو جانو, ان چیزوں میں دوسروں کو کیوں شریک ٹھہراتے ہو. تو آگے ترجمہ, والقرآن ذی ذکر, یہ کلام پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اس کی اتنا جلیل القدر ہے, عظمت و بزرگی والا ہے, جس کے بارے میں مختلف آداب قرآن خود ذکر کرتا ہے. لا یمسو الا المطہرون, چھونا تک نہیں ناپاکی کے ساتھ. مومن کے لیے دل کی پاکی اصل ہے, اس کے ساتھ ساتھ بدن کی پاکی بھی پوری طرح ہونا ہے. قرآن ساری کائنات میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والی کتاب, اس قدر کسی کتاب کو مقام نہیں ملا اور نہ ملے گا, بلکہ مومن کے لیے ایمان کا حصہ قرار دے دیا گیا. قرآن کی تلاوت کو عبادت بلکہ عبادت مقبولہ, نماز پڑھنے کے بعد کوئی گارنٹی نہیں نماز قبول ہوئی یا نہیں ہوئی, یہ اللہ تعالیٰ کا وہ کلام پاک کے نام ہے. اس اعتبار سے, اس اعتبار سے قرآن, ایک اعتبار سے فرقان, ایک اعتبار سے ذکر, ایک اعتبار سے نور, ایک اعتبار سے فرقان, ایک اعتبار سے صرف کتاب اللہ وغیرہ, یہ وہ کلام ذکر ہے. زیمانے والا, ذکر والا, واعظ و نصیحت کرنے والا, حلال و حرام کی تمیز کروانے والا, حق اور باطل کو بیان کرنے والا, انسان کو انسانیت کا صحیح سبق سکھلانے بتانے والا, انسان کو جو ضلالت و گمراہی اور جاہلت میں ہے اسے ہٹانے والا, ان ساری چیزوں کے تذکرے کے ساتھ یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے تم تک اللہ تعالیٰ کا کلام پاک بھیج دیا گیا. اس سے کام یہ لے لو, انسانیت کا سبق کیا یہ سیکھو, نصیحت ہے سمجھو, اپنے معبود کو جانو, لیکن انسان ہے بلکہ سارے کے سارے نافرمان. فی عزت و شقاق, شقاق بدبختی میں پڑے ہوئے ہیں, اپنی جھوٹی شان میں پڑے ہوئے ہیں. عزت بڑائی, عزت کے اصل معنی آتے ہیں اپنی کمزوری کو تسلیم نہیں کرنا, اپنی بڑائی کو ماننا. حقیقت میں عزت والے کے اندر بھی یہ بڑائی ہوتی ہے, لیکن یہ جھوٹی عزت کے اندر, اس کے اندر اسی غرور اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں اس کی کیا ضرورت ہے, یہ غلطی کرتے چل رہا ہے انسان. دیکھ لو, ہم اس کلام پاک کے اندر تم کو اسے واقعات بھی ہم نے ذکر کر دیا, اتنی ساری چیزیں بھی ہم نے ذکر کر دیا کہ ان سے پہلے, یعنی اس قرآن کے آنے سے پہلے یا آج کے انسانوں سے پہلے بھی ایک نہیں بیسیوں بستیاں والوں کو ہم نے برباد کر دیا. مہلت دیے, سمجھانے والے بھیجے, اللہ کی کتابیں آئیں, اللہ کا پیام بتانے والے بھیجے, اللہ کے انبیاء بھیجے گئے, بیسیوں کے واقعہ سنتے رہتے بھی ہو, حقیقت کے ساتھ قرآن نے پیش کر دیا. عذاب آنے تک کیا انتظار کر رہے ہو؟ اس قوموں کے ساتھ کیا ہوا؟ جب عذاب میں گھر گئے, مصیبت میں آ گئے, اب چیخنے چلانے اڑانے لگ گئے, بچاؤ بچاؤ بچاؤ, ہا ہا مرا کرا. تو کیا ہونے والا اس وقت؟ جب اللہ کی گرفت ہوتی ہے تو کچھ بچ نہیں سکتا. ولا ہینا مناس, ولا تا ہینا مناس, ترجمے کے لحاظ سے ولا ہینا مناس, اصل ہے الفاظ قرآن کے, ولا تا ہینا مناس.
یہ اصل میں لا کے معنی میں تا تاکید کے لیے ہے، زور دے کے نکلے، یعنی ہرگز ہرگز ایسے وقت میں ان کو بچنے کی، چھٹکارا پانے کی، بھاگنے دوڑنے کی کوئی بھی شکل و صورت نہیں رہی۔ تو کیا اس وارننگ سے ڈرتے نہیں؟ کیا اس گھڑی کا انتظار کر رہے ہو؟ بلکہ کہنے لگ گئے، یہ عجیب چیز ہے کہ ان انسانوں میں سے ایک انسان، عرب انہیں کہنے لگ گئے ہم کو دوزخ سے عذاب سے ڈراتا ہے، ایسا کرنے پر ایسا ہوں گا، دنیا میں عذاب آئیں گا کہتا ہے۔ اور یہ کہنے لگے یہ تو باتیں سمجھ سے باہر کی ہیں، لہٰذا یہ جادوگری ہے، جھوٹا ہے، بتانے والے کو کہہ دیا، اس کلام پاک کی طرف بھی غلط نسبت کر ڈالی۔ یہ کہتے ہوئے یہ عجیب بات ہے، ایک معبود کیسا ہوتا ہے؟ اتنی کائنات کو چلانے والا ایک کیسا ہو سکتا ہے؟ اس کے ساتھ یہ سب کے سب شریک ہیں۔ عجیب بات ہے، سارے معبودوں کو ایک معبود بنا ڈالا۔ ان ہذا لشیء عجاب، عجیب، عجاب کہو، عجیب کہو، یہ تو بڑی تعجب کی بات ہے، سمجھ سے باہر کی بات ہے۔ یہ کہہ کر جن کے دلوں میں اللہ کا کلام اتر رہا تھا ان کو بھی ہٹائے، ان کے اوپر نظر رکھے، آج بھی دنیا نظر رکھتی ہے، آج بھی یہ کام ہو رہا ہے۔ بلکہ اس قوم کے بڑے بڑے سردار، یعنی قیادت کرنے والے، لیڈری کرنے والے، یہ آگے بڑھے، قوم کو تاکید کرنے لگے، اپنے دین کے اوپر چلتے رہو، ادھر ادھر مڑ کے مت دیکھو، واصبروا، پوری ثابت قدمی کے ساتھ اپنے معبودوں کو پکڑ کے رکھو۔ ابھی کل کی بات ہے، یہ قریب میں بڑی چوڑی کے پاس ایک ڈاکٹر سے رجوع ہوا، بہت دیر تک گفتگو کرتا رہا، کہنے لگا ہمارے دھرم میں ہزاروں ہزاروں معبود ہیں، کتنوں کی پوجا کرتے چلوں، کہاں تک کرتے چلوں، اور اس کی حد تعداد ختم بھی نہیں رہی ہو رہی ہے۔ ابھی ابھی میں نے سنا کہ مدراس میں کیسا پیدا، فلاں فلاں، اس کے درشن کرنا ہے تو 50,000 روپے دینا، اس کے چپل کو ہاتھ لگانا ہے تو 10,000 روپے دینا، تفصیلات سناتے بیٹھا تھا۔ وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ غلط عقیدے پر بیٹھ کر کے کیا سارے معبودوں کو ایک بنا دے رہا ہے یہ اسلام؟ ان ھذا لشیء یراد، یہی معبودوں کو پر انہیں کو ہم پکڑ کے رہنا، انہیں کی پوجا پاٹھ میں رہنا، یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے، اس لیے کہ ہمارے باپ داداؤں سے، خاندانوں سے جو چلی آ رہی بات ہم نے کسی سے سنا نہیں، لہٰذا یہ بات جو آج بتا رہا ہے یہ اسلام، یہ جھوٹی ہے، جھوٹی ہے، بناوٹی ہے، خلقہ سے اختلاق، اپنی طرف سے بنا لینا، یہ الزام لگا دیے، یعنی اس طرح انکار کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کا کلام پاک نہیں۔ انکار کرنے کی وجہ دوسری یہ بتائے ہمارے جیسا ایک انسان، تیسری یہ بتائے ایک ایسا انسان جو معمولی ہے، جس کے پاس دولت بھی نہیں، پیسہ بھی نہیں، آج یہ کہنے لگتا ہے۔ انزل الیہ ذکر، کیا ایسے انسان کے پاس اللہ کا کلام نازل ہو گیا؟ ہم تمام کو چھوڑ کر، ہمیں کتنے بڑے بڑے درجے والے، پوزیشن والے لوگ آئے، بل ہم فی شک کی من ذکری، یہ سب کچھ کہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا یہ ذکر کلام پاک کے اندر، یہ شک و شبے میں پڑ گئے۔ اللہ کا ارشاد ہوا بل لما یذوق عذاب، وقت آئے گا عذاب کو چکھنا پڑے گا۔ اس وقت جب کہہ دیا گیا تھا یہ منزلوں سے گزرے، غزوات سے، جنگوں سے، فلاں فلاں سے،
وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ لوگ جو فیصلہ کس بنیاد پہ کر رہے ہیں ایسا نہیں، اس کی دلیل اگلی آیتوں میں پیش کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔